لسيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى كل نبي وملك وولي عدد الشفع والغفر عدد كلمات ربنا والتعاليمات المباركات. عزیزان محترم، حدیث بیان ہوتی ہے، اللہ تعالی ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے، جتنا سنیں گے اتنا علم حاصل ہوگا اور اتنی اپنی آخرت بنے گی. اب یہ حدیث میں آیا، سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں اور ابن ماجہ کے اندر یہ حدیث ہے. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من اعان علی قتل مؤمن بشطر کلمہ جاء یوم القیامۃ مکتوب بین عینیہ آیۃ من رحمت اللہ. حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی مسلمان کے قتل کی امداد ایک کلمے سے کرے، کہ کسی مسلمان کو یہ کلمہ کہہ دے کہ اس کو قتل کر دے یا اس کے ایسے کر اس کو قتل کر، قتل کی امداد زبان سے کرے، خود قتل نہ کرے، نہ دخل دے نہ کچھ، صرف اس کو دوسرے کو ابھارے، تیار کرے ایک کلمے کے ساتھ کہ اس کو قتل کر دے. جو شخص اس ایک کلمہ منہ سے نکالے گا، قیامت کے دن جب آئے گا اس کے ماتھے پر لکھا ہوا ہوگا آیت من رحمت اللہ، اب یہ شخص اللہ کی رحمت سے نا امید ہے، اس پر رحمت نہیں آئے گی. العیاذ باللہ، العیاذ باللہ. اور فرمایا، ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جہنم، جو شخص کسی مومن کو جان بوجھ کر قتل کرتا ہے اس کا بدلہ ہی جہنم ہے، خالدین فیہا، ہمیشہ اس میں رہیں گے قاتل، غضب اللہ علیہ، اللہ کا غضب ان پر ہوتا رہے گا، ولعنہ، اور اس کی لعنت ہوگی، وأعد له عذابا عظیما، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب خدا نے تیار کیا. یہ پانچویں پارے میں اللہ فرما رہے ہیں کہ جو شخص صرف مسلمان کا قتل کب جائز ہے، تین صورتوں میں، ایک تو شادی شدہ زانی ہو، چار گواہ آ جائیں، اس وقت قاضی وقت ان سے گواہی لے کر اس کو قتل کرنے کا حکم ہوگا، جس پر پتھر مارو اور یہ مر جائے. ایک یہ. دوسری بات یہ ہے کہ اگر اس نے کسی کو قتل کیا ہے تو قتل کے بدلے اس کو قتل کر دیا جائے، یہ دوسری وجہ. تیسری وجہ یہ ہے کہ اگر کوئی مسلمان تھا اور مرتد ہو گیا ہے، اس کو فوراً قتل کر دو. یہ تین وجوہات ہیں قتل کے، اس کے علاوہ کسی کو کسی گناہ پر قتل نہیں کر سکتے. اور قتل اتنا بڑا جرم ہے، من قتل الناس من قتلها فكأنما قتل الناس جميعا، جو ایک کو قتل کرتا ہے گویا کہ سب کا یہ قاتل کھڑا ہے. اللہ اب میرا عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اب یہ دور ایسا آ چکا ہے کہ مسلمان کے ہاتھ سے مسلمان کیسے قتل ہو رہے ہیں،
اور کتنے قیامت کے دن آیتم رحمت اللہ اللہ کی رحمت سے نا امید ہو کر جہنم میں چلے جائیں گے، اللہ کوئی ان پر رحمت نہیں کرے گا، اللہ رحمت کے مستحق نہ ہوں گے۔ یعنی آپ یہ غور فرمائیں کہ کسی مومن کو ذرا سی بات پر ایک تھپڑ مار دیا جائے اس کی ساری نیکیاں ضبط ہو جاتی ہیں۔ اب آگے بتاؤ آگے کیا ہوگا، کسی مسلمان کو ایک تھپڑ لگا دیا ہے تو تھپڑ لگانا اذیت ہے نا، اس اذیت کی وجہ سے اس کے نام اعمال کی تمام نیکیاں اڑ کے چلی گئیں، اب وہ خالی بیٹھا ہے۔ اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے۔ تو اس واسطے ہاں البتہ استاد شاگرد کو سمجھانے کے لیے ادب کے لیے وہ مارے، لیکن لاٹھی کے ساتھ نہیں مار سکتا، منہ پر نہیں مار سکتا، کور پر مارے گا، ہاتھ سے مارے گا، ہاتھ اونچا کرے گا، نرم تھوڑی لگائے گا تاکہ اس کو ڈرانا مقصود ہے، یہ ڈر جائے، یہ نہیں کہ مارنا۔ یہاں تک فرمایا کہ بعض حافظ قاری جہنم میں اول صف میں چلے جائیں گے، کیونکہ بچوں کو مارتے تھے، بچوں کو مارتے تھے۔ یہ مارنا مسلمان کا بہت بڑا جرم اور بہت بڑا ظلم ہے، اللہ تعالیٰ ظالم سے بچائے، ظلم بڑی لعنت ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس ظلم سے بچائے۔ تو کسی انسان کے معاملے میں کبھی یہ نہ خیال کرے کہ اس کو قتل کر دیا جائے، یا اس کے قتل کی کسی کو مشورہ دے دے، یا کوئی کلمہ کہہ دے جس سے مراد اس کی قتل ہو، تو اللہ کی رحمت سے نا امید ہو جائے گا۔ چاہے مسلمان کتنا ہی گناہگار ہو، اب آپ ایک بالکل جٹ سے دیہاتی سے پوچھے کہ آپ مسلمان ہیں یا عیسائی ہیں، وہ کہے گا میں مسلمان ہوں، اس کے لیے اتنا کہنا کافی ہے۔ آئی بازن اس واسطے کے حدیث میں آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے تھے، آپ کے ساتھ صحابہ کرام بھی تھے، ایک عورت ریور چلا رہی تھی، میرے نبی نے بلایا، فرمایا اللہ کہاں، کہا اوپر، فرمایا یہ مسلمان ہے، یہ مسلمان ہے۔ یعنی اللہ کو واحد لا شریک جاننا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی ماننا، فرشتوں پر ایمان لانا، قیامت پر ایمان لانا، دوزخ جنت پر ایمان لانا، میزان عدالت صراط پر ایمان لانا، اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا، سارے رسولوں پر ایمان لانا، جو تمام جن یہ چیزیں پر ایمان جو لایا ہے، چاہے کتنا ہی گناہگار ہے قتل کا اس کو حکم نہیں ہے۔ البتہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جو جان بوجھ کر ایک نماز قضا کر دے اس کو قتل کر دو حدن کے لیے مرتد ہو چکا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ کا یہ فتویٰ ہے کہ کوئی مسلمان آزان سن کر پھر نماز نہیں پڑھی اس نے بغیر کسی عذر کے، تو فرمائے یسیر و مرتدہ، وہ مرتد ہو گیا ہے۔ امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں اس کو قتل کر دیا جائے اور اس کا مال وراثت میں تقسیم نہ ہوگا، کیونکہ یہ مرتد کافر ہے، اس کا مال بیت المال میں جمع کرا دیا جائے گا، وارثوں کو نہیں دیا جائے گا، کیونکہ مرتد ہے ہمیشہ مومن مومن کا وارث ہوتا ہے، جب یہ مومن ہے ہی نہیں یہ وارث کیسے ہو سکتا۔ یہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ اور جمہور حضرات کا یہ ان کا یہ ان کے ساتھ اتحاد۔ تو میرے عزیز جو ایک یہ صورت نکل آئی، پھر ایک قتل ہوتا ہے، ایک قتل ہوتا ہے حد کی، اور ایک قتل جو دوسری سزا خدا نے شریعت میں رکھی ہیں وہ قاضی کے سپرد کی جاتی ہیں، اور ان کو کہا جاتا ہے تعزیرات اسلامیہ، اس کا نام کیا ہے؟ تا
تعبیرات اسلامیہ، ایک حدود ہے اور ایک تعبیرات ہیں۔ قاضی دیکھے کہ ایک اتنا مفسد آدمی ہے جو ہمسائے اس سے تنگ ہیں، دوست اس سے تنگ ہیں، گھر والے اس سے تنگ ہیں، ہر بندہ اس سے منہ پھیرے ہوئے، بڑا بد زبان ہے، بڑا بد اخلاق ہے، مخلوق کو جلدی کرتا ہے، اللہ کی مخلوق کو تنگ کر رہا ہے، ظلم زیادہ کرتا ہے، ایسے انسان کو قاضی تعزیرا قتل کر سکتا ہے کہ یہ مفسد ہے، اور مفسد آدمی کے لیے دنیا میں رہنے کی گنجائش نہیں ہے، یہاں مصلح رہ سکتا ہے، مفسد نہیں رہ سکتا۔ اللہ تعالیٰ آپ پر میرے پر رحم فرمائے۔ تو یہ بھی قاضی کے حکم سے، ہم اپنی مرضی سے کچھ نہیں فیصلہ دے سکیں گے کسی کے حق میں قتل کی بات، جو اتنا بڑا ہے۔ اور مومن کا قتل کرنا کوئی معمولی بات نہیں، اللہ معاف فرمائے، کتنی بڑی بات ہے کہ صرف مشورہ دینے پر خدا کی رحمت سے لا امید ہو چکا ہے، تو جب وہ کرے گا اس کا کیا حال ہوگا، لیاد بل اس کا حال کیا ہوگا۔ اللہ آپ کو، مجھ کو، اس مجھے، ہم سب کو بچائے، ہماری نسلوں کو بچائے، تمام مومنوں کو بچائے، کہ مومن کے ہاتھ سے کوئی مومن مارا نہ جائے۔ اب آپ غور فرمائیں، ایک انسان شکار کے لیے جا رہا ہے، اس نے دور سے دیکھا کہ وہ ہرنی کھڑی ہے، لیکن وہ آدمی کو بیٹھا ہوا تھا، ہرنی نہیں تھی، اس نے ہرنی سمجھی، اور اس نے بندوق چلا دی ہرنی سمجھ کر، آگے آدمی کو لگ گئی جو مسلمان تھا۔ اب یہ کیا ہو گیا، اس کا نام ہے قتل خطا، اس کا نام ہے قتل خطا۔ یا ایک انسان ادھر مار رہا تھا، اتفاقی کسی کو لگ گیا، اندر اس نے نہیں مارا، لگ گئی بھگوڑی، چل گئی، مر گیا، جو قتل خطا ہے، یعنی اس سے خطا ہو گئی۔ لیکن شریعت نے کیا فرمایا، اس کو 100 اونٹ اس کو دینا پڑے گا، اس کے وارثوں کو جس کو قتل خطا کیا ہے، 100 اونٹ دینا پڑے گا۔ شہرین متتابعین، 2 مہینے پورے روزے رکھے گا، جو 59 روزے رکھ چکا ہے اور 60 قضا ہو گیا تو پھر پہلے سے شروع ہوگا، اس کو روزے رکھنے پڑیں گے، اور توبہ کرے گا کہ یا اللہ میرے سے یہ زیادتی ہو گئی کہ میں ایک مسلمان کو ختم قتل کر بیٹھا ہوں۔ خطا کے ساتھ قتل کرنے کی اتنی شریعت نے حکم دیا ہے، جو اندر کرے گا بتاؤ اس کا حال کیا ہوگا۔ اللہ آپ پر میرے پر ہے، یہ 5ویں پارے کے اندر اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے، من قتل مومنا خطا فتعزیر اقوت مومنا، ایک غلام بھی آزاد کرنا پڑے گا، ایک غلام بھی آزاد کرنا پڑے گا، اور ساتھ یہ بھی ہوگا، اور وارثوں کو دیت بھی دینا پڑے گی، مریض مسلمت الفشا، 2 مہینے روزے بھی رکھنے پڑے گے۔ اتنی ہے صرف قتل خطا پر کہ مومن کو خطا کیوں دی، اللہ معاف فرمائے، یہ اتنی بڑی بات ہے، اللہ تعالیٰ مہربانی فرمائے۔ اصل بات یہ ہے، جب تک اہل حق کی صحبت نہ ہو، نہ انسان کی اصلاح ہوتی نہیں ہے۔ اہل حق کے پاس بیٹھے گا، صحبت ہوگی، دین سمجھے گا، دین سنے گا، انسان بنتا جائے گا۔ اسی بات سے فرمایا کہ صحبت صالح ترا صالح کو نہ دو، صحبت صالح ترا صالح کو نہ دو۔ فرمایا صحبت نیک آدمی کی تجھے نیک بنا دے گی، سارے برکات صحبت کے ہوتے ہیں۔ اگر برے آدمی کی صحبت میں بیٹھے گا تو فرمایا تاریخ تمہیں برا بنا کے رکھ دے گی۔ اس واسطے جتنا ہو سکے انسان اچھی صحبتوں میں، اچھی مجالس میں بیٹھے، تاکہ اس کے اثرات اور ان کے انوارات اور ان کے فیوزات اور ان کے برکات اس پر نازل ہوتے رہے۔ کیوں شبی نور از حضور اولیاء، کیوں شبی نور از حضور اولیاء، در حقیقت و گشتگی
دور خدا گل ہمیں خواہی کے باشی با خدا گودشینی در حضور اولیاء. مولانا روح فرماتے ہیں جب تو نیک لوگوں سے دور ہو گیا سمجھ لے میں اللہ سے دور ہو گیا ہوں, اللہ تعالیٰ سے دور ہو گیا ہے. جب نیک بندوں سے دور ہو گیا فرمایا اگر تو چاہتا ہے کہ میں خدا کے پاس بیٹھوں, فرمایا پھر نیک لوگوں کے پاس بیٹھ جا اور یا خدا کے پاس بیٹھ جا, ان کی صحبت کے برکات سے اللہ تعالیٰ تیرے پر بھی رحمت فرمائیں گے. درخت سنگے خارائی مر مر شوی دست سنگے خارائی مر مر شوی پیش مرتے کامل گوہر شوی. فرمایا جتنا تو سخت ہو جا پتھر ہو جا مر مر پتھر ہو جا, لیکن جب تو آل حق کی صحبت میں آئے گا اللہ تجھے موتی بنا دے گا, تو پتھر قیمتی بن جائے گا. تو صحبت کے برکات یہ ہوتے ہیں جب تک کہ انسان اچھی صحبت اختیار نہ کرے, اتنے تک نہ دین کا پتہ ہے نہ آخرت کا پتہ ہے. نہیں پتہ کہ جو کچھ آیا منہ سے زبان سے نکالتا رہ گیا, بعد کل میں ایسے منہ سے انسان نکال جاتا ہے. اللہ فرماتے ہیں تحسبونہ ہینا وہو عند اللہ عظیم, تم اس کو آسان سمجھتے ہو اللہ کے ہاں یہ بہت بڑا کلمہ ہے. میرے نبی نے فرمایا بعد اوقات ایک انسان ایسا کلمہ منہ سے نکالتا ہے اکبہ اللہ فی النار, اللہ تعالیٰ اس کو دوزخ کے اندر منہ کے بعد ڈال دیں گے کہ تیرے منہ سے یہ کلمہ نکل گیا تھا. تو میرے عزیزوں یہ صحبت کی برکت سے انسان کو ساری چیزیں حاصل ہوتی ہیں. جب حدیث نبی کی سنتا ہے ساری نعمتیں سامنے آتی ہیں, اللہ تعالیٰ پھر اپنی کرم نوازی فرماتے ہیں. میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سال والا ہوں ما یغنی جا یوم القیامت, فرمایا ایسا انسان جو جان بوجھ کر لوگوں سے مانگتا ہے, یہ سوال کرنے والے مانگنے والے لوگ, فرمایا قیامت کے دن آئیں گے ان کے منہ سارے چھلے ہوئے ہوں گے, ان پر گوشت ہوگا ہڈیاں ہی ہڈیاں ہوگی, ڈر اور خوف لگے گا کتنا برا ہوں, اور پھر ایسا راستہ بنا ہوا لیاذ باللہ. اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, جب یہ لینا بھی جائز نہیں ہے تو کسی انسان کے مال کو کھا لینا کتنا بڑا خوفناک ہوگا لیاذ باللہ. اللہ معاف فرمائے, جب یہ مانگنے کی حاجت دے بھی مانگنا جائز نہیں رہا تو جب انسان خواہ مخواہ ناجائز کھاتا ہے بغیر اجازت کے کھاتا ہے, فرمایا اس کا حال کیا ہوگا کہ ایک پیسے کے چوتھے حصے پر 700 کا بالکل نماز قیامت کے دن دے گا الیاذ باللہ. یعنی ایک پیسے پر 2800 نماز جو قابل قبول تھی اس کے نام اعمال میں چلی جائے گی, اگر نہیں تو اس انسان پر جس کا مال کھایا ہے اس کے تمام گناہ لے کر اس کھانے والے پر دے کر جہنم میں داخل کر لیا جائے گا الیاذ باللہ. اللہ آپ پر میرے پر رحم فرمائے اور ہمیں دین کی سمجھ عطا فرمائے. اللہ مہربانی فرمائے, بقیہ پھر عرض ہوگی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة.